السلام علیکم، یہ ہے مولانا حسین علیہ السلام کا روضہ جو سلواس میں بنا ہے۔ آپ نے یہاں کی ویڈیو میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ مولانا حسین علیہ السلام کا روضہ جو سلواس میں بنا ہے وہ بے حد خوبصورت اور بے حد شاندار ہے۔ اسی روضے کے اندر بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا کے نام پہ سبھی لکھی گئی ہے۔ یہ بی بی سکینہ کے نام پہ مسجد سکینہ بنائی گئی ہے جو بے حد ماشاء اللہ خوبصورت بنائی گئی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں پانی بھرنے کے لیے رکھا گیا ہے۔ ماشاء اللہ یہ بہت ہی خوبصورت، بہت ہی بے حد اچھی بنائی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہو ماشاء اللہ اس کو جو بنائی ہے ایک بمبئی کے مولا کے چاہنے والے نے اس کی بنائی تھی۔ ماشاء اللہ بے حد خوبصورت بنائی ہے۔ دیکھیے ماشاء اللہ بے حد خوبصورت ہے یہ، اس کے اندر دو نل لگائے ہوئے ہیں۔ لوگ اس میں آتے آتے سلام کرتے ہیں۔